अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहरुख सोहेल ओवरसीज़ वॉइस से। ख़वातीन हज़रात, 2 रोज़ पहले मैंने साद रिजवी के नाम एक पैगाम के उन्वान से एक शॉर्ट वीडियो बनाई थी। तब से लेके अब तक उसके पैरोकारों ने इस्लाम की तमाम अखलाकियात को बालाए ताक रखते हुए जो मुग़ल्लज़ात उन्होंने बकी हैं और बकते चले जा रहे हैं, उस पर मुझे आज दोबारा ये वीडियो करने की ज़रूरत महसूस हुई है। मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप मुझे क्या लिख रहे हैं, क्या गाली दे रहे हैं, इसलिए कि आप अपनी तरबियत पर इशारा करवा रहे हैं दूसरों का, दूसरे लोगों की तवज्जो दिला रहे हैं कि आपकी तरबियत करने वालों का कसूर है, आपका कसूर नहीं है। अब आप बेहतर समझते हैं कि आपने अपनी तरबियत करने वालों को रुसवा करवाना है या कि आपने वो करना है जिसकी आपको इस्लाम इजाज़त देता है। मैं तो दाढ़ी भी से भी नहीं हूँ और मैं इमामा भी सर पे नहीं बांधता, मैं टखनों से ऊपर शलवार भी नहीं बांध पाता। ठीक है, मैं तो अधूरा सा मुसलमान हूँ, मैं दावेदार नहीं हूँ कि मैं दीन का ठेकेदार हूँ, लेकिन आप तो दीन के ठेकेदार हैं। आपने तो दाढ़ियाँ भी रखी हुई हैं, बड़ा से इमामे भी बांधे हुए हैं, पगड़ आपने सर पे रखे हुए हैं, और वो भी नस्वारी कलर के ख़ास तौर पर। हर मसलक ने, हर फ़िरके ने अपने रंग का इमामा पहन लिया है। आप लोग तो मसलक फ़रोश हो, दीन फरोश तो आप हो ही, आप तो मसलक फरोश हो। आपने तो मज़हब की दुकान खोल रखी है। आप अगर ठंडे दिल से मेरी बातें सोचेंगे और समझेंगे तो मुमकिन है कि आपकी इस्लाह हो पाए। आप दीन के पीछे हैं या आप साद रिजवी के दीन के पीछे हैं? साद रिजवी के पास कितनी तालीम है, कितना इल्म है उसके पास इस्लामी या दीनी? साद रिजवी के हवाले से मैं आपकी तवज्जो दिला रहा हूँ जो उसके पैरोकार हैं कि साद रिजवी के वालिद गिरामी मरहूम के करीबी दोस्त ने कहा था कि हज़रत मुझसे दुआ कराते हैं कि साद के लिए दुआ फरमा दीजिए, वो बहक चुका है और वो गलत कामों में पड़ चुका है, तो उसके लिए ज़रा दुआ कर दीजिए। अब मैं उन गलत कामों की फहरिस्त यहाँ नहीं गिनवाऊँगा, ठीक है। यूट्यूब पर वो तमाम वीडियोस पड़ी हुई हैं उन अलामा साहब की जो मस्जिद के मिंबर पे बैठ के ये बातें कर रहे हैं, और मैं उनकी बातों पर इसलिए यकीन करता हूँ कि एक तो वो हज़रत साहब के करीबी दोस्त, ऊपर से वो मिंबर रसूल पे बैठ के बात कर रहे हैं, तो मुझे तो यकीन करना पड़ेगा ना भाई। साद रिजवी ने दीनी तालीम कितनी हासिल की है और दुनियावी तालीम कितनी हासिल की है, ज़रा वो मुझे बता दीजिए ताकि मैं भी इस्तिफ़ादा कर सकूं। और मुझे उनकी मुख्तलिफ़ तसानीफ़ भी प्लीज़ रिकमेंड कीजिएगा कि अब तक उन्होंने दीन के हवाले से जो किताबें लिखी हैं, मुझे ज़रा वो भी बताइएगा ताकि मैं वो भी पढ़ सकूं, मैं भी अपने इल्म में इजाफ़ा कर सकूं। साद रिजवी पर अगर मैं ये तनकीद करता हूं कि ये बंदा 10 महीने ताख़ीर से क्यों पहुंचा, तो ये तो मैं तकलीफ़ से बात कर रहा हूं। इस तकलीफ़ से नहीं कि तुम 10 महीने देर से क्यों गए, इस तकलीफ़ में कि गज़ा में 40,000 बच्चे शहीद कर दिए गए, इस तकलीफ़ में कि गज़ा की पट्टी को उन्होंने वीराना बना दिया, उसका उजाड़ दी पूरी की पूरी बस्ती, तबाह हाली है। वहाँ पर लोग खुले आसमान के नीचे सोते हैं, बापर्दा औरतें बेचारी, उनको हाजत के लिए जगह नहीं मिलती। और आप 10 महीने की ताख़ीर से, और फिर उसके पैरोकार ये लिखते हैं कि जी हमने तो बहुत दफ़ा एहतजाज किया है, नेशनल मीडिया दिखाता नहीं है। ओ भाई, नेशनल मीडिया नहीं दिखाता ना, सोशल मीडिया इस वक्त नेशनल मीडिया से ज़्यादा बड़ा मीडियम है। और दूसरा, मैंने ये इतला दी थी कि $34.5 मिलियन एप्पल कंपनी ने इसराइल की फ़ोर्स को फ़राहम किए हैं इस फ़लस्तीन की जंग के लिए। तो मैंने तो आपको एक इतला दी ताकि आप अपने पैरोकारों को ये बावर करा सकें कि भाई आप आईफोन इस्तेमाल ना करें, आप एप्पल के लैपटॉप इस्तेमाल ना करें, आईफोन की कोई भी प्रोडक्ट इस्तेमाल ना करें, इनका बाइकाट करें। सारी दुनिया इनकी प्रोडक्ट का बाइकाट अगर कर रही है तो मैंने भी तो बाइकाट करने का ही कहा ना आपको। कोई मैंने आपके सीने में तीर तो नहीं मारा, मैंने कोई गाली तो नहीं बकी आपकी तरह, मैंने तो ऐसी कोई बात नहीं की। लेकिन आपने जितनी मुग़ल्लज़ात बकी, अब आप सब मुझे, जितने लोगों ने मुग़ल्लज़ात बकी, आप सब लोग मुझे मेरी बात का जवाब दीजिएगा। क्या आपकी इस्लामी तालीमात ये है? क्या आप जब ये कहते हैं कि लब्बैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो क्या लब्बैक या रसूलुल्लाह का ये मीनिंग्स हैं जो आपने इस्तेमाल किए हैं? क्या लब्बैक या रसूलुल्लाह के ये इखलाकियात थे? क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये इखलाकियात थे? नबी करीम के लिए मुग़ल्लज़ात बकने वालों को, नबी करीम के लिए के पैरों को पत्थर मार मार कर लहू लुहान कर देने वालों को, नबी करीम पर कचरा गिराने वाली को क्या आपने बद्दुआ तक भी दी? नबी करीम की इन तालीमात को आपने अडॉप्ट किया?
آپ سعد رضوی کا دین لے کے چل رہے ہو، یا آپ نے یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ آپ کہہ رہے ہیں تو آپ نے نبی کا دین لے کے چلنا ہے؟ نبی نے یہ کہا کہ مسلمان وہ ہے جس کا اخلاق بلند ہے، اور آپ کا یہ اخلاق ہے کہ میں نے ذرا سی تنقید کی اور آپ نے مجھے مغلظات بکنا شروع کر دی. مجھے تو اس کا فائدہ ہوا، مجھے نقصان تو کوئی نہیں ہوا. نقصان آپ کو ہوا کہ آپ کی تربیت والے رسوا ہو رہے ہیں. آپ کا لیڈر اصل میں آپ کی تربیت اچھی نہیں کر رہا. آپ کا لیڈر اگر مجمع میں کھڑا ہو کے یہ کہتا ہے کہ نچن والیاں عورتاں دے بچے انقلابی نہیں ہو سکتے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کسی دین والے کی، کسی ملا کی، کسی عالم دین کی یہ زبان ہو سکتی ہے، تو میں اس دین کو نہیں مانتا. اس لیے کہ میں نے تو یہ سنا ہے اپنے نبی کے فرمودات میں کہ نبی نے فرمایا کہ شائستگی سے بات کرو، دھیمے لہجے میں بات کرو، اخلاق سے بات کرو، پیار سے بات کرو. آپ کو اگر میری تنقید بری لگی تھی تو آپ مجھے اصلاحی جملے بھی لکھ سکتے تھے. آپ مجھے لکھ سکتے تھے کہ بھائی آپ کو یہاں یہ غلط فہمی ہوئی ہے، ہم تو یہ کر رہے ہیں، ہم یہ کر رہے ہیں. میں اپنی بات پر اب بھی قائم ہوں. 4 دن کا دھرنا دیا آپ نے. آپ میں سے کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اپنے پلے سے خرچہ کیا ہے. آپ میں سے کچھ لوگوں نے کر لیا ہوگا خرچہ اپنے پلے سے. یہ ٹرانسپورٹیشن کا سارا خرچہ کس نے دیا؟ اچھا چلیں اس بات کو بھی چھوڑ دیجئے. جو مطالبات آپ نے منوائے اپنے، جو آپ 4 دن وہاں دھرنا دے کے اٹھ کے آ گئے، آپ کو یقین ہے کہ ان مطالبات پر عمل ہو جائے گا؟ اور جس دن ان پر عمل ہوگا تو مجھے بتائیے گا پلیز. اور وہ مطالبات تھے کیا؟ ان میں سے ایک مطالبہ ایسا نہیں ہے جس پر آپ عمل کروا سکیں. اس لیے کہ جن لوگوں کے یہ پیروکار آ کے بیٹھے ہوئے ہیں نا، یہ جو رجیم چینج والے، یہ انہی کی لابی کے تو بندے ہیں. انہی کو تو ناگوار گزرا تھا کہ یو این او میں کھڑا ہو کے ایک آدمی یہ کیوں کہہ رہا ہے کہ دنیا میں اللہ صرف ایک ہے، دنیا میں اسلام صرف ایک طرح کا ہے، 2 طرح کے اسلام نہیں ہے. جس نے یو این او میں کھڑے ہو کے یہ کہا کہ ہمارے دل پہ درد ہوتا ہے، ہمارے سینے میں درد ہوتا ہے جب آپ ہمارے نبی کے بارے میں بے حرمتی کرتے ہیں. آپ اس سے مقابلہ کر رہے ہو یار. اور آپ کا لیڈر بازار میں کھڑا ہو کے یہ کہہ رہا ہے کہ نچن والیاں دے بچے انقلابی نہیں ہو سکتے. یہ اخلاقیات ہے تمہارے لیڈر کی اور تمہاری اپنی. بجائے اس کے کہ تم اپنی لیڈرشپ کو یہ کہتے کہ حضور یہ والا جملہ آئندہ نہ کہیے گا، یہ مائنس کر دیجئے، کیونکہ آپ اپنے آپ کو پریٹینڈ کرتے ہیں کہ آپ عالم دین ہیں، جو کہ آپ نہیں ہیں، کیونکہ آپ کے پاس کوئی علمیت کی ڈگری نہیں ہے. سعد رضوی صاحب باقاعدہ طور پر نالائق آدمی ہیں. اگر یہ لائق فائق ہوتے تو ان کے منہ سے کبھی یہ جملہ ادا نہیں ہوتا. اور پھر جب آپ دھرنا دے کے واپس آ رہے تھے تو آپ کی کوچ میں سوار کچھ ملا، وہ آپ کے پپٹ ملا، گاڑی میں بیٹھ کے کہہ رہے تھے جنہوں نے اپنی باجیاں نچوان دا شوق ہے، جہے اپنے باجیاں پیش کرنا چاہتے ہیں ساڈے کول بھیجو اپنی باجیاں. سنے نا یہ جملے آپ نے؟ یہ آپ کی اخلاقیات. اگر آپ کا لیڈر بدتمیزانہ الفاظ بولے گا تو اس کے فالوور کیوں نہیں بولیں گے؟ آپ کو یہ تمام باتیں مجھے لکھنے سے پہلے اس بات پر شرم آنی چاہیے تھی. آپ کو آئینے میں پہلے اپنی داڑھی اور اپنی پگڑی دیکھنی چاہیے تھی، اپنا امامہ دیکھنا چاہیے تھا، اپنا حلیہ، اپنا لباس دیکھنا چاہیے تھا، پھر آپ میرے ساتھ بات کرتے. میں نے کوئی غیر اخلاقی کو غیر اسلامی لادین کوئی ایسی میں نے گفتگو بات نہیں کی تھی. اس میں نے تو صرف آپ کو یہ کہا کہ آپ تاخیر سے پہنچے، اور پھر میں نے یہ کہا کہ حضور یہ والا بجٹ انہوں نے کیا ہے تو آپ بائیکاٹ کے لیے اعلان کر دیں. اس کے علاوہ تیسری بات مجھے بتائیے کہ میں نے ایسی کون سی کہی کہ جس میں آپ کو میری بات گالی بن کے لگی؟ سعد رضوی آپ کا لیڈر ہوگا، میرا نہیں ہے. سعد رضوی کو پلیٹ میں رکھ کے اس کے باپ کی طرف سے، مرحوم باپ کی طرف سے ایک چیز مل گئی جس کا وہ قابل نہیں تھا. اور آپ تمام اس کے پیروکار، میں آپ کو صرف اتنا کہوں گا کہ آپ سادہ لوگ ہو یار، آپ معصوم لوگ ہو. آپ دین کے لیے، اپنے نبی کی حرمت کے لیے آپ اس کی آواز پر لبیک کہتے ہو، آپ اس پہ یقین کرتے ہو، اور وہ اپنی بہترین دکان چلا رہا ہے. پاکستان میں سب سے اچھی اگر کوئی دکان چل رہی ہے تو وہ مذہب کی دکان ہے. اگر میری بات کی آپ نفی کرتے ہیں تو پھر میرے پاس اس کا ایک ہی جواب ہے کہ اگر یہ دکان نہیں ہے یا یہ مذہب بھی، یہ دین فروشی نہیں ہے، تو پھر پورے پاکستان میں ہمارا مسلک ایک ہوتا. ہم صرف اسلام کو ماننے والے ہوتے، دین کو ماننے والے ہوتے، اللہ اور رسول کو ماننے والے ہوتے، اور قرآن کی تعلیمات
کو ماننے والے ہوتے، اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد الگ الگ نہ بنا کے بیٹھے ہوئے ہوتے، قبرستانوں کے باہر یہ کتبے نہ ہوتے کہ اس قبرستان میں کوئی شخص امامت نہیں کروا سکتا جس کا بریلوی سے تعلق نہ ہو یا دیوبندی سے نہ ہو یا اہل حدیث سے نہ ہو، اس طرح کے کتبے دیکھنے کو نہ ملتے۔ کیا یہ دین فروشی نہیں ہے؟ کیا یہ مسلک فروشی نہیں ہے؟ اگر آپ کے پاس ان بات کا مدلل جواب ہے تو اس کی دلیل لکھیے، گالی کی بجائے دلیل لکھیے۔ آپ کوشش کریں، آپ دین کے پیچھے جانے والے لوگ ہیں، اور اخلاق سے اور تمیز سے بات کریں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ وقتاً نبی کے ماننے والے ہیں، اپنے نبی کی اخلاقیات کو ذہن میں رکھیں، اپنے نبی کی ان باتوں کو ان سنتوں کو بھی پورا کریں۔ خالی نماز پڑھنا، روزہ رکھنا سنت نہیں ہے، نبی کی ہر اس بات کو، اس سنت کو پورا کرنا ایمان کا حصہ ہونا چاہیے جس کا نبی نے فرمایا۔ اگر کچرا پھینکنے والی کو آپ نے بد دعا نہیں نہ دی، تو تم لوگ اگر مجھے گالی دے رہے ہو تو ایک بات یاد رکھنا، قیامت کے دن اسی نبی کے سامنے، اسی اللہ کے سامنے تم سب لوگوں کا گریبان ہوگا اور میرا ہاتھ ہوگا انشاءاللہ۔